میں ٹی وی دیکھتا ہی نہیں. اچھا. کیونکہ اگر صرف بھونڈی زبان سننا ہے تو ہر وہ لفظ جو صحیح ہے اس کو غلط. میں آپ کو مثال دوں, ایک لفظ ہے مسئلہ, جس کو پورا ٹی وی مسئلہ کہتا ہے. جی. تو ہماری ایک طالب علم جو بہت اچھی طالب علم تھی, یہاں سے فارغ ہو کے اس کو ٹیلی ویژن کے ڈرامے میں کوئی پارٹ ملا, تو وہ پارٹ اس نے پڑھا, تو اس نے آ کے مجھے بتایا, رو رہی تھی کہ میں نے کہا کہ مسئلہ یہ ہے, تو ڈائریکٹر نے کہا یہ کیا جی, یہ کیا بول رہی, مسئلہ بولیں. تو میرے پاس آئی کہ میں کیا کروں. میں نے کہا اگر تمہیں کچھ تھوڑے بہت چار پیسے کمانا ہے تو ڈائریکٹر جو کہہ رہا ہے وہی کرو, لیکن یاد رکھنا کہ لفظ مسئلہ ہی رہے گا. اوکے. مسئلہ نہیں رہے گا. اچھا, اس کا مقصد ایک یہ ہے کرنے کا کہ ہمارے جو فارغ التحصیل ہونے والے طالب علم ہیں ان کے لیے بھی ایک طرح کا امتحان ہے کہ وہ کلاسیکی کھیل پیش کرنے کے اہل ہوئے ہیں یا نہیں. صحیح. اور دوسرا مقصد یہ ہے کہ ہمارے جو دیکھنے والے حاضرین ہیں ان کو بھی کچھ پتہ چلے کہ کلاسیکی کھیل کی نوعیت کیا ہوتی ہے. تو اس بار میں نے یہ کھیل رومیو اینڈ جولیٹ چنا ہے. اس کھیل کی سب سے بڑی خصوصیت یہ ہے کہ اس کی جو شاعری ہے وہ ناقابل فراموش شاعری ہے, اور اس میں اس کی جو لو پوئٹری, محبت کی شاعری ہے, کہا جاتا ہے کہ آج تک ویسی شاعری نہیں لکھی گئی. سو اب یہ سب تو انگریزی میں ہے اور ہمارا سارا کام اردو میں ہوتا ہے, تو شاعری کا, کسی زبان کی شاعری کا دوسری زبان کی شاعری میں ترجمہ کرنا تقریباً ناممکن ہے. اور میں نے دیکھے ہیں ایسے ترجمے تو وہ بالکل پھس پھسے سے ہو جاتے ہیں, اصل جو اس میں ڈیپتھ ہے وہ نہیں آتی. تو اس کا نچوڑ صرف نثر ہی میں ہو سکتا ہے. جب دیکھا تو جانتی نہ تھی, اور جب جانا تو بہت دیر ہو چکی. کیا وار کیا ہے پیار نے کہ دشمن کے پیار میں مار دیا. ٹریٹمنٹ کو لے کے سر آپ نے کس طرح کے, ہاؤ ول یو گو اباؤٹ دس پلے؟ آپ نے بتایا ٹیبل چیئرس کا کوئی یہاں پہ چینج نہیں ہوں گے, سیٹس. ہسٹوریکلی بات کروں, میں چاہتا ہوں کہ لوگوں کو یہ اندازہ ہو کہ یہ کھیل ہے جو اداکار اسٹیج, یہ بیئر اسٹیج, اس پہ پیش کریں کھیل. اس کا ڈرامائی ڈھانچہ, اس کا ڈرامائی اپس اینڈ ڈاؤن, اس کی ڈرامیٹک کلائمیکسز, وہ ساری شیکسپیئر کی زبان ہے, شیکسپیئر کی شاعری. 67 سال سے آپ اس پروفیشن میں ہیں, بہت کچھ چینج ہوا ہے, بہت نئے اداکار آئے. اب جن اداکاروں کے ساتھ آپ کام کر رہے ہیں, کس طرح آپ نے دیکھا ایکٹنگ کے کرافٹ کو ایوالو ہوتے ہوئے اوور دا ٹائم؟ ڈونٹ تھنک ان آر پارٹ آف دا ورلڈ, میرا نہیں خیال کوئی ایوالو وغیرہ ہوئی ہے, کیونکہ اسٹیج ایکٹنگ پروفیشنلی ایز سچ بہت ہی عالیہ چیز ہے, پچھلے سمجھ لیں 30-40 سال پہلے, اور فلم ایکٹنگ بالکل اور ایک سلسلہ ہے. ہمارے یہاں فلم تھوڑے نہیں ہوتا, ہمارے یہاں تو ایک ملغوبہ ہوتا ہے. ملغوبہ یہ ہے کہ اچھا بھائی اس میں 7 ناچ ہوں گے, 5 گانے ہوں گے, ایک ہیرو ہوگا, ایک ہیروئن ہوگی, ایک سائڈ ہیرو ہوگا, ایک سائڈ ہیروئن ہوگی, ایک ویلن ضرور ہوگا, کم از کم یہ تو انگریڈینٹس ہیں. اس کے بعد جو بھی ہے ہونا ہے وہ بیچ میں ہاج پاج ہے, کیونکہ یہ وقت آ گیا اب یہاں پہ ناچ ضروری ہے. اور ایک ناچ ضرور ایسا ہو جس میں لڑکی کی جو ساڑی ہے وہ گیلی ہو جائے تاکہ کچھ سیکشوالٹی بڑھ جائے اس کی. کاری کا ایک کمال یہ ہے اداکار کا یا اداکاری کے فن کا کہ بھوکے ننگے مر جائیں گے, لیکن وہ یہ نہیں کرتے کہ چلو اب کوئی کسی
ڈرائی کلیننگ کی دکان کھول لیں یا کوئی ایسا کام کر لیں. جی جی. بیچارے اسی میں مگن رہتے ہیں اور پھر کامیاب بھی ہو جاتے ہیں. تو بھی تھا دیکھتا رہا کہ جو بدماش جو چاہے کر لے. میں نے تو کسی بدماش کو جو چاہے کرتے نہیں دیکھا. اگر دیکھا ہوتا تو میرا ہتھیار بھی نکل پڑتا. میں لڑائی میں کسی سے پیچھے نہیں رہتا. Let's start the scene again, please. یہاں سے نام کے ساتھ ایک بہت لمبا عشق رہا ہے. جی اتنے سارے اتنے سال اتنا ایکسپیرینس. سال گنوں تو مجھے حساب نہیں. میں نے خود بھی اس لیے گنے نہیں کہ میں شاید وہ کاؤنٹ نہیں کر پاؤں گی. سو سب سے میجر اچیومنٹ دیٹ یو ہولڈ ڈیئر ٹو یور ہارٹ اف یو لک بیک اپنے کریئر پہ. بے شمار کام کیا ہے. 65 تقریباً 67 سال میں. صحیح. لیکن بہت کم موقع ہوا ہے ملا ہے کہ کسی اپنے کام سے مطمئن ہو جاؤں. ہاں دو چار چیزیں ایسی ہیں جس پہ مجھے ناز بھی ہے. کچھ دو ایک کھیل ایسے ہیں جو میں زیادہ برے نہیں کیے.